صوفي أي تابعي صوفي تيك يبدو صوفي صوفي يمي أي دنيا بي نمولي جدي قال بو كيا فرق يوا تا صوفي خدا جي قولي بيو جي ملن دسو تا هو شور شرابو نكبو خدا جي آن ويسال ليا يكي مانوا كي هيرا ملن اوچدو انہیں کہ سون ملے سون ملے الائی اوچ پتھر ملن سے پتہ پتھر وجہ سے اوچدو ہیرو ملی ہے جو داہوں کا داہوں کچھ سبب نہ ہو ہیرو ملی ہوا پتھر اچھا جو صوفی نہ ہے صوفی کے جی خدا ملن دو پانے پانے مشوں من کر دی ہندی ہستے ہستے پانے پانے نہ ہوے شے نکرن دی ویندیو خبر ہی نہ پتہ یو ای ہے جگہ مثال دینو جی وڑ ما امبو کرن دو ہے ہٹ تو ون کے خبر نہ پندی آمب کرے پی امب کے خبر نہ پندی آپ کر خبر ہی نہ پندی آپ رومینٹک یا محبت والوں پلو آؤ اچھی لگتی گال جی مل امب ون میں کر محبت جو پل چلو تھن دھار پیا تھن دھار پیا پر وہ نمو ڈاڑو محبت والو نکو ون تو ان کے چاہے بابا نہ وج نکو ابھی نہ چل من محبت والوں ماحول کو ہلے تو من خبر ہی نہ پوے صوفی تو کرے خبر ہی کان پیس ان کی خبر ہی کان پے تو چھاپو تھے آس پاس مجھے مسجد تو کانے کا مسجد کرے مجھے تا من اتنے آس کر بیا فیصلہ پہ جائیں تے پر اتنے وی تا مجھے سو دفعہ کے چند سائیں تو سچو اتنے آؤں گال ہی پہ ہونی اساں کے کرن چاہے خدا کے کرن خدا اساں کے نائے ملیو آؤں چاہاں تو تا ہکڑے دفعہ خدا کے حاصل کرے اے بات تو کہو ہکڑی بات یا کڑو اڑو کو عمل کرو جہاں تاکہ خدا حاصل تھی بجی انہیں کا پو تا کے کئی شیج ضرورت ہے مانا ہکڑو عمل جکو بھگت کبیر جو ہی شیر ہے تو بابا ہکڑو اڑو کلام گائیں قبول کیفیت ہے وہ ہمیشہ تاری ہے وہ ہمیشہ تاری رہے انسان متا وہ ہمیشہ تاری رہندی دل میں مان کے نہیں پہنچے جی جب میں چڑھ ہی تھیا نا ہنے متا مکھے چڑھ نہ ہے کیر مکھے جے سائیں ٹائر کھڑ او ٹائر کھڑ تھوڑا کرو تھی دو تو مرا جھڑو تھی پے مجھے ہوتے تو من جذبات اچھی ونے چھا کم سا کھجی ہندی کری چھ کھجی نہیں کھڑی رہے سن یو چھا ہے انہیں وجہ چھائے تمہیں چڑ اندیا اساں جو سجی شے ہر دھیان اساں جو انہیں ہکڑی پوائنٹ اچھے گا سب شے ویسے جی ون پاسے میں چاکو تے سب شے ویسے انہیں ہکڑی شے جے کیا وہاں یہ مجھے کہنیا تھی بھی دیا ہاں اے آچھام تھی چڑ میں صوفی چاہیے ہو تو درویش چاہیے ہو تو بابا یہ سوچ تاں جی زندگی جے ہر شے مجھے رکھو چڑ میں نے تاں خوشیاں بیڑا ہو تا نوکری ام پیڑا ہو تا پارن بچن صاحب یہ ہو بان پارن بچن صاحب یہ ہو جو منا جے کی چڑم شتی جے وا چڑ ختم کرے ہن ما سٹھی شے کھڑی ما استعمال واہ چڑ ختم کرے ما سٹھی شے کھڑی ہن ما استعمال جو کچھ کرے ایک قطرے جڑی اک سا دریا کے تا کیے ما پیندو تا کے دریا کے ما پڑو تا دریا م گم تھی وجو دریا م گم تھی ہو تیں ہی اساں کی خدا کے سمجھدا سی اسی کیوں ہن حق کے سمجھدا سی اسی کیوں ہن ایک سچ کے رگو ایک ریئلٹی کے سمجھدا سی جس تائیں اسی ہن جی رمزم گم نہ تھی اے آں ہمیشہ چاہندا ہاں ہیڑیوں منا ذکر جی محفل ذکر ریاست جی محفل صوفی محفل ہن ان میں تا پرائے وجو Ah
چاہے کلالو آیا چاہے کلالو آیا مٹل تے مرتی بڈل سرکی علائے سرکی سفل کلنت پایا Oh,
اشتركوا